السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. مكتبہ صوت الجدد کی جانب سے یہ آج ہمارے پاس 21ویں محفل قلت و نعت کا انعقاد عمل میں آ رہا ہے. آج کے ہمارے مہمانوں میں قاری نذیر الدین صاحب جو تشریف لا چکے ہیں، اور ان کے علاوہ قاری محمد عبد القیوم شاکر صاحب بھی انشاءاللہ بہت جلد تشریف لائیں گے. اس سے پہلے اس بات کی وضاحت کی جا چکی ہے کہ عام تعطیلات میں صبح فجر کے بعد یہ محفل منعقد کی جا رہی ہے. الحمدللہ اس سے پہلے اس طرح کی 20 محفلیں منعقد ہو چکی ہیں، اور ان میں شہر حیدرآباد کے بہت ہی ممتاز اور بین الاقوامی شہرت یافتہ قرآن کرام قرأت کلام پاک سنانے کی سعادت حاصل کر چکے ہیں، اور یہ ساری محفلیں الحمدللہ یوٹیوب پر بھی موجود ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحمن الرحیم. مکتبہ صوت القرت حیدرآباد کے زیر اہتمام لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية
قاری محمد عبد القیوم شاکر صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ قرات کلام پاک پیش فرمائیں. السلام المؤمن المهيمن